شرمی لائن سری نگر تو ہیلپ فاؤنڈیشن کے اتوا صاحب ماجی زیوی ہندی عارضی دو موقع پر اہل کر ات پروگرام منعقد کرنے پروگرام عنوان اس شر تو ماجی زیو پروگرام من شریک شرین آئی ماجی زیوی ہند اہمیت متعلق زانکاری دن شروع کر ماجی زیوی من صدبات تو بوک ماجی زیوی پوچر دن باپس کام کر پن ارادہ بائز ہائر سیکنڈری سکول کھو پانپر کے وقت پروگرام منعقد کرنے یس من تقریر کرنے والے